अस्सलाम वालेकुम। आज थोड़ा सा आप लोगों को हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में बताती हूँ ना, तो जिसने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया ज़रा प्लीज़ उसको कर दें। ठीक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले ज़िक्र करती हूँ हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की वालिदा का ना। वो बाँझ थी लेकिन उन्हें औलाद की बड़ी तमन्ना थी। जब भी किसी खातून को देखती कि उसकी गोद में बच्चा है तो उनका दिल मचल जाता ना, बच्चे के लिए बेचैन हो जाती। और यानी उन तसव्वुर में अपनी आंखों के सामने एक जीते जागते बच्चे को खेलता हुआ देखती। लेकिन बस अल्लाह की मर्ज़ी, एक दिन दरबार रब्बुल इज़्ज़त में इल्तिजा करने लगी और नहायत आजिज़ी से दरबार इलाही में गिड़गिड़ाईं और अपनी ये दिली तमन्ना हासिल करने के लिए उन्होंने नज़र मान ली कि उनके यहाँ अगर बच्चा हुआ, अल्लाह ताला ने उन्हें अता किया तो उसे बैतुल मुक़द्दस के लिए वक़्फ़ कर देंगे और बैतुल मुक़द्दस की इबादतगाह का खिदमत गार बना देंगे ना, और अल्लाह ताला के घर खिदमत के लिए मखसूस कर देंगे उस बच्चे को ना, और पैदा होते ही उसे अल्लाह के नाम पर अल्लाह कर देंगे। और इनके लिए इतना ही काफ़ी होगा कि अल्लाह ताला ने उन्हें औलाद दी है और बस वो माँ बन गई ना, उनके लिए ये बहुत था। और ये बात हो रही है नज़र मानने की, जो बात है ये ख़ातून हज़रत हमना थी और उनके शौहर जनाब इमरान थे। दोनों इस उम्मीद पर बैठे हुए थे कि उनके यहाँ लड़का होगा, क्योंकि अल्लाह ताला ने उन्हें उम्मीद से कर दिया था ना। तो इस दौरान में हज़रत इमरान फ़ौत हो गए और इससे बीबी हमना गमगीन और रंजीदा हो गई ना। इन्हें ये तमन्ना थी कि भई ये खुशी दोनों महसूस करें और उन्हें बेटे की भी आरज़ू थी। तो अल्लाह ताला उन्होंने यानी नज़र भी इसीलिए मानी थी कि लड़का होगा तो उसे खिदमत के लिए वक़्फ़ करेंगे ना। और अब लड़की हुई उनकी, और लड़की को इबादत गाह की खिदमत गुज़ार तो नहीं बना सकती थी, क्योंकि वो ये काम तो लड़कों का था ना। तो उन्होंने फिर अपने अल्लाह ताला से दुआ मांगी कि इस नज़र को कबूल फरमा लेना। अल्लाह ताला ने उनकी इस खस्ता हाली पर रहम फरमाया और उनकी आजिज़ी को यानी आजिज़ी को भी कबूल फरमाया, खस्ता हाली को कबूल फरमाया, उनकी नज़र को कबूल फरमा लिया और अपनी नेमत उन पर मुकम्मल फरमाई। फरमाया कि क्या हुआ अगर लड़का नहीं हुआ तो क्या गम है, हमें ये लड़की की नज़र भी मंजूर है। और फरमाया अल्लाह ताला को मालूम है तुमने क्या जाना है और ये मेरी ही अता है, मैं इसे कबूल करता हूँ। तो हज़रत हमना खुश हो गई और उसे कपड़े में लपेट कर बैतुल मुक़द्दस चली गई और उसे ये कहते वहाँ के उलमा के सपुर्द कर दिया कि तुम इस लड़की को संभालो। मैंने बैतुल मुक़द्दस के लिए इसकी नज़र मानी थी और हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम को उनके सपुर्द करके वापस लौट आए। अब वहाँ के जो सारे बड़े-बड़े उलमा थे उनका उलमा ही नहीं सॉरी वहाँ के जो बड़े-बड़े उमरा थे उन सब का इस बात पे झगड़ा होने लगा कि हम इस बच्ची की परवरिश करेंगे ना। तो आखिर में ये फ़ैसला हुआ कि कुर्रा निकालते हैं, क्योंकि हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम ख्वाहिशमंद थे कि मैं इस बच्ची का खालू हूँ तो मैं अच्छी परवरिश कर सकता हूँ। लिहाजा उन्होंने कहा कि कुर्रा डालते जिसके नाम निकले। तो सब ने अपने भारी तीर दरिया में डाल दिए। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम का कलम पानी पर तैरने लगा और दूसरों के तीर पानी के अंदर डूब गए। तो इस तरह कुर्रा हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम के ना निकला ना, तो उनको परवरिश सपुर्द कर दी गई हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की, और वो इनकी कफ़ालत करने पर बहुत मसरूर थे, बहुत खुश थे ना। और तो इस तरह वो अपनी ज़िम्मेदारी नहायत तवज्जो से अदा कर रहे थे। एक दिन आपने अजीब बात देखी कि वो हैरत में पड़ गए कि एक दिन हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के हुज्रे इबादत में तशरीफ़ ले गए तो आपने देखा कि वहाँ बेमौसम के ताज़ा फल रखे हुए हैं। हालांकि आपके सिवा किसी का वहाँ आना जाना हरगिज़ नहीं था और रात को उस हुज्रे का दरवाज़ा आपके सिवा कोई नहीं खोल सकता था। आपने तो ना ये फल रखे थे वहाँ और ना फल लेकर गए थे। वो उन यानी जो फल वहाँ पड़े थे वो इन फलों का मौसम ही नहीं था। ये सोच कर आप सोच में पड़ गए कि ये गायबाना रोज़ी कहाँ से आई। आपने ये राज मालूम करना चाहा और टोर लगाई कि फल कौन रख कर जाता है, लेकिन आप किसी नतीजे पर नहीं पहुँच पाए। तो आपने हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम से पूछा, मरियम ये फल कहाँ से आए? ये फल इस दुनिया के भी मालूम नहीं होते और यहाँ मेरे सिवा कोई आ भी नहीं सकता, क्योंकि सब दरवाजे बंद हैं। तमाम चाबियाँ मेरे पास हैं।
تو حضرت مریم علیہ السلام نے جواب دیا یہ سب اللہ تعالیٰ کی عطا ہے اور وہ رازق ہے، یہ روزی وہی مہیا کرتا ہے نا۔ پھر اس طرح ہوا کہ حضرت مریم علیہ السلام کو بشارت ہوئی کہ ان کے ہاں ایک بچہ پیدا، وہ جوان ہو گئی نا۔ اس سے پہلے آپ کو بتاؤ وہ جوان ہو گئی، نہایت سگر تھی اور بہت زیادہ پرہیزگار تھی، ہر وقت نماز روزہ کرتی رہتی تھی۔ تو اتنے میں جب انہیں ایک بچے کی ولادت کی بشارت ہوئی تو وہ حیران رہ گئی کہ انہیں تو کبھی کسی بچے نے چھوا بھی نہیں تھا، تو وہ اس سوچ میں پڑ گئی کہ میرے ہاں کہاں سے یعنی اولاد ہو سکتی ہے نا۔ پھر مریم علیہ السلام جب وہ امید سے ہو گئی تو لوگوں سے دور چلی گئی نا۔ پھر جب بچے پیدا ہو گیا تو وہ اس کو لے کے واپس آئے اپنی قوم کے پاس۔ لوگوں نے کہا یہ تم عجیب ہی عمل لے کر آ گئی ہو، اے ہارون کی بہن، تیرا باپ تو برا آدمی نہیں تھا، نہ ہی تیری ماں بدچلن تھی۔ تو مریم علیہ السلام نے بچے کی طرف اشارہ کیا یہ تمہیں حقیقت بتائے گا۔ لوگوں نے کہا بھلا ہم اس سے کیسے بات کریں جو ایک بچہ ہے، پنگورے میں ہے۔ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام بول اٹھے، فرمایا میں اللہ تعالیٰ کا بندہ ہوں، اللہ تعالیٰ نے مجھے کتاب عطا فرمائی ہے، مجھے نماز و زکوٰۃ کا حکم فرمایا ہے، جب تک میں زندہ ہوں اپنی والدہ کے ساتھ مجھے نیکی کرنے کا حکم دیا ہے، اس سے مجھے سرکش و بد نصیب نہیں بنایا۔ مجھ پر اللہ تعالیٰ کا سلام ہے، جس دن پیدا ہوا اور جس دن میں مروں گا، پھر جس دن دوبارہ زندہ کر کے اٹھایا جاؤں گا۔ قوم نے جب ایک بچے کی زبان سے یہ حکیمانہ کلام سنا تو حیرت زدہ رہ گئی۔ انہیں یقین ہو گیا کہ حضرت مریم علیہ السلام کا دامن بلا شبہ ہر برائی سے پاک ہے۔ اس بچے کی پیدائش کا معاملہ یقیناً اللہ تعالیٰ کی جانب سے ایک نشان ہے، اور یہ خبر ایسی نہیں تھی کہ پوشیدہ رہ جاتی۔ ہر جگہ اس معجزانہ ولادت کے چرچے ہونے لگے، سب لوگ یعنی آ کے دیکھنے لگے۔ بہت حیرت کی بات تھی نا سب کے لیے، بلکہ ہے ہی حیرت کی بات۔ تو قرآن کریم میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بچپن کے حالات میں صرف اسی گود میں گفتگو کرنے کا ذکر کیا گیا ہے نا، یعنی انہوں نے ماں کی گود میں بات کی تھی۔ اچھا، پھر بخاری شریف میں ہے کہ حدیث معراج میں ہے کہ جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میری ملاقات حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے ہوئی تو میں نے انہیں میانہ قد، سرخ و سفید پایا، بدن ایسا صاف و شفاف تھا لگتا تھا ابھی حمام سے نہا کر نکلے ہیں۔ بعض روایات میں ہے کہ آپ کی زلفیں کاندھوں تک لٹکی ہوئی تھی، بعض روایتوں میں آپ کا رنگ کھلتا ہوا گندمی بتایا گیا ہے۔ وہ صرف تعبیر کا فرق ہے یا موسم کے حساب سے رنگ میں بعض دفعہ عارضی تبدیلی آ جاتی ہے، کیونکہ ثبات کے ساتھ اگر ملاحت کی آمیزش ہو جائے تو انسان کے رنگ میں خاص کیفیت پیدا ہو جاتی ہے، اور اس میں سرخی کی جھلک زیادہ ہو جاتی ہے نا۔ جب زیادہ ہو جائے تو وہ گندمی رنگ ہو جائے۔ آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا جو انسان بہت سرخ ہوتا ہے وہ پھر گندمی نظر آتا ہے نا۔ اچھا، اس کے بعد یہاں تک تو میں نے آپ کو بتا دیا ہے نا۔ تو اس کے بعد اس کے مقابلے میں ان کو مطلب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بہت سے معجزات بھی عطا ہوئے تھے۔ اس سے پہلے میں آپ کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بتاتی ہوں کہ انہیں جو معجزہ عطا ہوا تھا نا، یعنی ایک دو پہلے بتاتی ہوں پھر ان کا ذکر کرتی ہوں۔ جیسے قوم نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بھڑکتی ہوئی آگ کے الاؤ میں جھونک دیا تھا تو خالق کائنات نے آگ سے کہا کہ اے آگ ٹھنڈی ہو جا، سلامتی کا ذریعہ بن جا۔ انہیں عاجز و حیران کر دیا جب آگ ٹھنڈی ہو گئی نا قوم کو۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے سامنے وہ بے بس ہو گئے، حضرت ابراہیم علیہ السلام صحیح سلامت آگ سے باہر آ گئے، ٹھیک ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں سحر و جادو کا زور تھا اور مصری علوم میں جادوگری کو بہت اہمیت حاصل تھی، وہاں بڑے کمال کے جادوگر تھے نا، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کے جادو کے توڑ کے لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اسی طرح کے ملتے جلتے معجزات عطا فرمائے۔ جیسے وہ گریبان میں ہاتھ ڈال کر باہر لاتے تو سورج کی طرح چمکنے لگتا، پھر آپ علیہ السلام کی لاٹھی کا معجزہ کہ زمین پر پھینکتے تھے تو وہ اژدہا بن جاتا تھا، ٹھیک ہے۔ اور آخری مظاہرہ آپ نے موجزانہ طور پر اس وقت دکھایا جب جادوگروں نے دربار فرعون میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے سامنے ہتھیار ڈال دیے میرا گلا خراب ہے، اپنی ہار مان کر کھڑے ہو گئے۔
اور انہوں نے کہا کہ ہم اس کے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے رب کو مانتے ہیں کہ یہی حق ہے نا. سب سجدے میں گر پڑے ان کے معجزات دیکھ کے نا، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے. جن معجزات کا مظاہرہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے ان کے سامنے کیا وہ یہ چار حیرت انگیز، یعنی یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے معجزات ہیں جو ابھی میں آپ کو بتا رہی ہوں نا، کہ وہ خدا کے حکم سے مردے کو زندہ کر کے دکھا دیتے تھے. آپ پیدائشی اندھے کو بھلا چنگا اور کوڑی کو شفا یاب کر دیتے تھے. وہ مٹی کے پرندے بنا کر ان میں پھونک مارتے تو ان میں روح بڑھ جاتی اور وہ اڑنے لگتے. آپ لوگوں کو یہ بھی بتا دیا کرتے تھے کہ آج کس نے کیا کھایا ہے، کیا خرچ کیا اور گھر میں کیا ذخیرہ کر کے رکھا ہے. زمانے کے موجودہ طبیب جو تھے وہ تو اپنی یعنی دوائیوں سے ان چیزوں سے علاج کرتے تھے نا، لیکن یہ سب کچھ آپ کہتے تھے کہ سب کچھ میں اللہ تعالیٰ کے حکم سے کرتا ہوں، کہ وہ بغیر کسی اس کے مطلب صحت یاب کر دیتے تھے مریض کو نا. بلکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پوری زندگی معجزہ ہے. بغیر باپ کے پیدا ہوئے، ماں کی گود میں گفتگو فرمائی اور اپنی نبوت کے اعلان فرمایا. اور زندگی کے دوسرے معجزات کے علاوہ آپ کا زندہ آسمان پر اٹھایا جانا اور قرب قیامت میں دوبارہ دنیا میں تشریف لانا اور دجال کو قتل کرنا، یہ سب بھی ان کے معجزات ہی ہیں نا. اچھا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حواری اگرچہ فداکار لوگ تھے لیکن مجلسی طور پر سادہ لوگ تھے نا، ضروریات زندگی کے لحاظ سے بے سر و سامان اور غریب تھے. اس سے انہوں نے اپنی سادگی میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو کہا کہ جس خدا تعالیٰ نے آپ کو اتنے معجزے دیے ہیں اور آپ کی نبوت کی تصدیق کی ہے، تو اس اللہ تعالیٰ سے کریں کہ ہمارے لیے دسترخوان اتارا کریں آسمان سے، تاکہ ہم روزگار سے بے فکر ہو جائیں اور عبادت کریں نا. تو انہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ سچے مومن کو یہ زیب نہیں دیتا کہ اس طرح خدا تعالیٰ کو آزمائے. انہوں نے کہا نعوذ باللہ، ہم خدا تعالیٰ کو آزما نہیں رہے، ہم تو چاہتے ہیں، بلکہ ہمارا مقصد ہے کہ ہم ان چیزوں سے بے فکر ہو کے تو اپنے عبادت کریں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے جب ان کا اصرار دیکھا تو بارگاہ خداوندی میں دعا کی کہ خدایا تو ان کی آرزو پوری فرما، آسمان سے ان کے لیے دسترخوان نازل فرما، اور وہ ہمارے لیے تیرے غضب کا مظہر نہ ہو بلکہ ہمارے لیے عید و مسرت کا پیغام بن جائے. او اے اللہ کریم، ہمیں غیبی رزق سے شاد کام فرما اور تو بہتر روزی رساں ہے. جواب میں اللہ تعالیٰ نے وہی نازل فرمائی، عیسیٰ علیہ السلام تمہاری دعا قبول ہے، میں دسترخوان ضرور نازل کروں گا. اچھا، یہ ویڈیو تھوڑی لمبی ہو رہی ہے، ایسا نہ ہو کہ آپ لوگ وہی ہو جائے، لیکن چلیں پوری کر دیتی ہوں اس لیے کہ پھر ایک اور ویڈیو بنانی پڑے گی، پھر آپ لوگ تنگ ہوتے ہیں. تو یہاں اس سے کہ روایات میں کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی دعا قبول فرما لی تھی نا، تو فرشتوں کو حکم دیا کہ ان لوگوں کے لیے کھانا لے جائے. فرشتے آسمان سے، اس کو مائدہ کہتے تھے نا کھانا کو اس وقت، تو وہ لاتے تھے جس میں تلی ہوئی مچھلیاں، تر و تازہ پھل، روٹیاں، یہ سب چیزیں ہوتی تھیں، اور ان کی ایسی خوشبو ہوتی تھی کہ سب کو سرمست کر دیتی تھی. اچھا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے تو نہ شادی کی تھی اور نہ اپنے لیے کوئی گھر بنایا، تو شہر شہر گاؤں گاؤں پھر کر خدا کا پیغام سناتے تھے نا، اور دین حق کی دعوت دیتے تھے. مطلب جہاں رات آئی بغیر سامان کے وہیں رات بسر کر لیتے تھے. اور خلق خدا کے مطلب ان کو جو بیماریاں ہوتی تھی تو ان کے ہاتھوں ان کی شفا یابی ہوتی تھی نا، سب اللہ تعالیٰ کے حکم سے کرتے تھے. تو یہود اگرچہ بت پرست بادشاہ کیسر روم کے اقتدار کو اپنی بدبختی سمجھ کے اسے نفرت کرتے تھے، لیکن حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے خلاف نفرت کی آگ نے انہیں اندھا کر دیا تھا. ان کی ذہنیت پست ہو چکی تھی، لہٰذا انہوں نے یہی کہا کہ نعوذ باللہ ان کو قتل کر دیا جائے، کیونکہ یہ ہمارے لیے خطرہ بن جاتا ہے. مطلب بن رہا ہے نا، لوگ اسلام قبول کر رہے تھے، دعوت قبول کر رہے تھے، اس لیے تو انہوں نے آپس میں فیصلہ کہ ان کو کس طرح گھیرا جائے نا. اور یہود و نصارہ دونوں کا بیان ہے کہ یہود کے جو کہان و سردار ہیں نا، ان کو یہ اطلاع ملی کہ یسوع علیہ السلام ان لوگوں کی جماعت سے الگ اپنے چند شاگردوں کے ساتھ ایک بند مکان میں موجود ہے، تو انہیں قابو کرنے کا انہیں یہ بہترین موقع یعنی نظر آیا نا. وہ موقع پر پہنچ گئے اور انہیں بقول ان کے انہیں گھیر لیا تاکہ انہیں سولی پر لٹکا سکے.
सिपाहियों ने आपको कांटों का ताज पहनाया, आपके चेहरे मुबारक पर थूका, नौजुबिल्ला, आपको कोड़े लगाए, हर तरह से आपकी तजदील व तहकीर की। उन्हीं हाथों पैरों में मेखे ठोंक कर सूली पर लटका दिया। याद रहे ये यहूदियों और ईसाइयों का बयान है, अच्छा, और उन्हीं का अकीदा है कि उन्होंने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को सूली पे लटकाया गया था। लेकिन कुरान पाक इस गलत अकीदे की तरदीद करता है और डंके की चोट पर बताता है कि यहूदी ना आपको कत्ल कर सके, ना सूली पर चढ़ा सके, बल्कि अल्लाह ताला ने इन्हें इनसे साफ बचा कर आसमान पर उठा लिया था। ठीक है, यानी ये तो यहूदियों की अपनी बकवास है ना, जो वो करते हैं जो वो कहते हैं। और आखिर वो वक्त आ पहुंचा कि इसराइलियों के सरदार और कानों ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को, जैसे मैंने पहले कहा ना, उनके मुताबिक, लेकिन जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को इत्मीनान दिला दिया कि अब अल्लाह ताला ने इत्मीनान दिलाया हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को कि इस सख्त मुआसरे के बावजूद काफ़िर लोग तुम्हें कत्ल नहीं कर सकेंगे और तुम्हें एक गैबी हाथ आसमान की तरफ उठा ले जाएगी और तुम दुश्मनों के हाथों से साफ बच निकलोगे। तो सवाल पैदा होता है कि ऐसा क्यों कर हुआ, जबकि नसारा और यहूद कहते हैं कि मसीह अलैहिस्सलाम को सूली पर लटकाया गया। यहाँ कुरान करीम ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के कत्ल और सलीब की दास्तान सरासर गलत करार दिया। कुरान करीम ने नहायत मौजज़ाना इख्तिसार के साथ हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के आसमान पर उठाए जाने का ज़िक्र फरमाया है और कत्ल व सलीब का साफ इनकार फरमाया है और मौजूदा ज़माने में तक़ुर्ब क़यामत आप ज़िंदा और क़यामत की निशानियों में से एक निशानी के तौर पर आसमान से ज़मीन पर नाजिल होंगे। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है, आपने फरमाया कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, उस ज़ात की कसम जिसके कब्ज़े में मेरी जान है, ज़रूर वो वक्त आने वाला है कि तुम में ईसा बिन मरियम हाकिम वो आदर बन के उतरेंगे, वो सलीब को तोड़ देंगे और खंजीर को कत्ल करेंगे, यानी मौजूदा ईसाइयत को मिटाएंगे और जजिया उठा देंगे। यानी जब लोग मुसलमान होंगे, जजिया देने वाला कोई काफिर बाकी नहीं रहेगा और माल इस कदर वाफिर हो जाएगा कि कोई उसे कबूल करने वाला नहीं मिलेगा। खुदा ताला के सामने एक सजदा करना दुनिया यानी उनके लिए दुनिया में सबसे बेहतर तसव्वुर हो, वो तसव्वुर करेंगे ना अल्लाह ताला को सजदा करना। तो बस ये सारी हकीकत है जो मैंने आपको बताई है, थोड़ा सा हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में। तो ज़रा टाइम मिले तो उसको सुन लें। अच्छा, मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, अपना ख्याल रखें, दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।